وزیر نے کچھ اہم انبیاء سے الگ میٹنگ رکھی ہوئی تھی حضور پاک پہلے آسمان پہ پہلے بشر پہلے عربی سے میٹنگ تھی میڈیا پہ ساری کنو کنو آئی تھوڑی آئی ہے دوسرے آسمان پہ وزیر دوسرے آسمان پہ وزیر جبریل امین عیسیٰ علیہ السلام یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات کی دونوں بھائی ہیں بس دونوں رشتے دار عیسیٰ علیہ السلام کا ٹائم حضرت یحییٰ کے ساتھ کر دیا گیا تیسرے آسمان پہ جس اس نے ظاہری کے بادشاہ یوسف علیہ السلام کے ساتھ میٹنگ تھی آسمانی وزیر اپنے مینرز نہیں بولے خود آگے بڑھ کر تعارف کروا دے حالانکہ حضور کی ملاقات ہے ان سے ان سب سے ہے وہی نیچے تو ہیں اور جلسہ الاسطو میں ابھی سب کے اندر تھے اور پھر جب تم نے اپنی بلکہ رسول اللہ کا معاہدہ ہو رہا ہے تب بھی تو تھے لیکن محنت کہ وزیر تعارف کر حسن کے بادشاہ نے تھے اس رات حسن مصطفیٰ دیکھا تریف کیے بنا نہیں رہ سکے چوتھے آسمان پہ حضور علیہ السلام سے میٹنگ تھی پانچویں آسمان پہ حضرت ادریس علیہ السلام سے میٹنگ تھی یہ پہلے مجاہد پہلے وہ حضرت علیہ السلام سے ملاقات تھی چھٹے آسمان پر ایک بہترین لیڈر قانون دان کمانڈر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات تھی ساتویں آسمان پہ خصوصی ملاقات ابو الانبیاء سے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے یہ ملاقات ہماری ملاقات کی طرح نہ تھی بس بول اصل میں ان سے ملاقات کر کے فادہ ہدا ہوں وہ کتا دیکھ اب طالب علم تڑپے گا نہیں اتنی بات سننے کے بعد میرے جملے کے اوپر یہ کوئی نارمل ملاقات نہیں آسمانی وزیر آپ کو بھیجا رہا ہے اور خاص طور پر میٹنگ جو ہے وہ سچ کی گئی ہے ان کے ساتھ فاتح ہدا ہوں مقتدر صرف بول سننے نہیں ہے سرکار کو آرڈر ہے تمام کے موجودات کو خصوصیات کو شمائل فضائل فضائل اپنے اندر جذب کر لو یہ تھا مقصد اس لیے مسجد اقصیٰ میں سر سے اور آسمان میں بچہ میں ہم انبیاء سے علاقات رکھی اس کے بعد بیت اللہ محمود کی سیر کی